السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے آسیبی مکان۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ میری سب سے بڑی بدقسمتی یہ تھی کہ میں اب بھی یہ نہیں سمجھ سکا تھا کہ یہ مکان آسیب زدہ ہے۔ اس طرف میرا دھیان گیا ضرور تھا، لیکن مجھے یقین نہ تھا۔ البتہ اب مجھے یہ احساس شدت سے ہونے لگا کہ یہ مکان خالی ہے، کیونکہ مکان میں ان دو بلاؤں کی موجودگی میں کسی انسان کا رہنا ناممکن نہیں تو مشکل ضرور تھا۔ در حقیقت میں بہت مضبوط اعصاب کا مالک تھا کہ ان خوفناک حالات میں بھی یہاں ابھی تک موجود تھا اور کچھ کرنے کا جذبہ رکھتا تھا، ورنہ عام آدمی کے لیے تو یہاں 2 منٹ رکنا بھی ناممکن تھا۔ حالانکہ ان خطرناک اور خونخوار جانوروں کی موجودگی میرا خون خشک کیے دے رہی تھی، لیکن دروازے بند ہونے کی وجہ سے مجھے ان سے فوری خطرہ نہیں تھا۔ پھر بھی خوف اور دہشت نے بری طرح میرے دل و دماغ کو جکڑ رکھا تھا۔ اسی وقت دنیا کے خوفناک ترین جانور سانپ نے اپنا پھن گھما کر دروازے کی طرف دیکھا، یوں جیسے اسے پتہ چل گیا ہو کہ دروازے کے باہر اس کا کوئی دشمن موجود ہے۔ اس کی آنکھیں شیشے کی گولیوں کی طرح چمک رہی تھیں، ان آنکھوں سے جیسے چنگاریاں سے نکلتی محسوس ہو رہی تھیں۔ ان سلا دینے والی آنکھوں میں کچھ ایسا سحر تھا کہ میرا دماغ متاثر ہو رہا تھا اور آنکھیں بند ہوئے جا رہی تھیں۔ مجھے حیرت اس بات پر تھی کہ نہ تو میں نے کوئی آواز نکالی اور نہ ہی کوئی ایسی حرکت کی، پھر اسے پتہ کیسے چل گیا کہ باہر کوئی موجود ہے۔ میں نے گھبرا کر اپنی نگاہیں دروازے کی جھری سے ہٹا لیں۔ اسی وقت مجھے کچھ ایسا محسوس ہوا جیسے پشت کی طرف سے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے۔ ایک لمحے کے لیے میں بدحواس ہو گیا، مگر دوسرے ہی لمحے میں نے تیزی سے پیچھے کی طرف دیکھا، لیکن وہاں ویرانی کے سوا کچھ نہ تھا۔ مگر مجھے نہ جانے کیوں یہ یقین سا ہو گیا کہ کوئی ایسی نادیدہ ہستی تھی ضرور جو مجھے دیکھ رہی تھی۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی کسی پوشیدہ جگہ چھپا ہوا ہو۔ ویسے بھی آس پاس کافی اندھیرا تھا اور پینسل ٹارچ کی روشنی اس پورے برآمدے کو روشن کرنے سے قاصر تھی۔ میرے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگی، کیونکہ میری چھٹی حس کسی نادیدہ خطرے کا اعلان کر رہی تھی۔ میں نے ایک بار پھر اطراف کا جائزہ لیا، مگر پوری عمارت پر اعصاب شکن سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میں ابھی ادھر ادھر دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک ایک ہولناک چیخ مکان میں گونجی اور میں اس بری طرح اچھل پڑا کہ گرتے گرتے بچا۔ چیخ کی آواز اتنی تیز اور بھیانک تھی کہ میرے ہوش و حواس ایک لمحے کے لیے جواب دے گئے اور دل اتنی تیزی سے دھڑکنے لگا جیسے ابھی سینے سے باہر نکل آئے گا۔ وہ خون سرد کرنے والی دہشت ناک آواز اوپر کے کسی کمرے سے بلند ہوئی تھی، یوں جیسے کسی کا گلا کاٹ رہا ہو۔ آہستہ آہستہ وہ آواز سسکیوں میں تبدیل ہو گئی۔ آواز بلا شبہ کسی عورت کی تھی۔ ہلکی ہلکی سسکیوں کی دردناک آوازیں اب بھی سنائی دے رہی تھیں۔ میرا دل ڈوبنے لگا اور دماغ میں ہلچل سی مچ گئی۔ رات کے ہولناک سناٹے میں گونجنے والی ان آوازوں نے میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ پہلا خیال جو میرے ذہن میں آیا یہی تھا کہ شاید یہ مکان آسیب کے قبضے میں ہے اور یہ آواز کسی بدروح کی تھی۔ دوسرا خیال یہ آیا کہ مجھے اس ویران اور پورا اسرار مکان سے فوراً بھاگ جانا چاہیے۔ میں بھاگنے کے لیے مڑا بھی، لیکن اچانک ایک اور خیال نے میرے قدم روک دیے۔ میں سوچنے لگا کہ کہیں ایسا تو نہیں اس عمارت میں کچھ لوگوں نے غیر قانونی سرگرمیاں جاری رکھی ہوئی ہوں اور انہوں نے ہی یہ خوفناک جانور پال رکھے ہوں تاکہ پولیس اور دوسرے لوگ ان کے کاموں میں مداخلت نہ کر سکیں۔ یقیناً ایسا ہی ہوگا۔ انہوں نے ہی اس عمارت کو ویران بنایا ہوا ہے اور پہلے کمرے میں، یا یوں کہنا چاہیے کہ بیٹھک میں، ایک ڈھانچہ رکھ دیا ہے تاکہ لوگ ڈر کے مارے اس عمارت کے قریب بھی نہ جائیں اور اس طرح ان کی پسندیدہ سرگرمیاں لوگوں سے پوشیدہ رہ سکیں۔ جوں جوں میں اس معاملے پر سوچتا گیا مجھے یقین ہوتا گیا یقیناً یہی بات ہے۔ اس چیخ کا سبب بھی یہی ہوگا کہ وہ لوگ کسی لڑکی کو اغوا کر کے لائے ہوں گے اور اس وقت اس پر تشدد کیا جا رہا ہوگا۔ لیکن پھر بھی یہ عجیب بات تھی، کیونکہ اس مکان سے اندازاً 20 قدم کے فاصلے پر سید علی جان شاہ اور دوسرے لوگوں کے مکان تھے۔
رات کے سناٹے میں لڑکی کی چیخیں دور دور تک پہنچ رہی ہوں گی۔ اس طرح قریب کے مکانوں والے لوگوں کو تو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہاں کیا ڈرامہ کھیلا جا رہا ہے۔ پھر وہ لوگ آخر خود کچھ نہیں کر سکتے تو پولیس کی مدد تو حاصل کر سکتے تھے۔ بہرحال سبب کچھ بھی ہو، اب میں اتنا بزدل یا کمزور بھی نہیں تھا کہ ایک مظلوم لڑکی کی مدد بھی نہ کر سکوں۔ بہرحال انسانوں کی اس عمارت میں موجودگی نے مجھے کافی توقیت پہنچائی، کیونکہ انسانوں سے نمٹا جا سکتا تھا اور وہ لوگ کافی تھے تو میں بھی مجرم تھا۔ ویسے ڈرنے کی کوئی ضرورت بھی نہ تھی کیونکہ میرے پاس بھی پستول موجود تھا، لیکن وہ لوگ کافی چالاک تھے کہ میں ابھی تک ان کی موجودگی کا اندازہ نہیں کر سکا تھا۔ لیکن کیا وہ لوگ میری آمد سے باخبر ہو چکے ہیں؟ میں ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ دفعتاً ایک اور چیخ مکان میں ابھری۔ اس چیخ میں نہ جانے ایسی کیا بات تھی کہ میں لرز کر رہ گیا اور ایک بار پھر میرا دل خوف اور دہشت کے سمندر میں ڈوبنے لگا۔ ابھی اس چیخ کی باز گشت ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ ایک ہیبت ناک قہقہ گونجا اور در و دیوار لرز کر رہ گئے۔ یہ ایک مردانہ آواز تھی جس سے میرے اندیشے کی تصدیق ہوئی۔ یہ آواز اس قدر دہشت انگیز تھی کہ میرے رگ و پے میں خوف کی ایک اور سرد لہر دوڑ گئی۔ میں ایک جھرجھری لے کر آگے بڑھا اور پستول نکال کر میں نے ہاتھ میں لے لیا۔ میرا رخ بائیں طرف والے زینے کی جانب تھا۔ سسکیوں کی ہلکی ہلکی آوازیں ابھی تک میرے کانوں میں پہنچ رہی تھیں۔ میں نے سیڑھیوں پر قدم رکھا تو لکڑی کا بوسیدہ زینہ جھولنے لگا۔ میں احتیاط سے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ مجھے ڈر تھا کہ زینہ کہیں بوجھ سے بیٹھ نہ جائے۔ میرا ہر قدم پر زینے سے چرچراہٹ کی ڈرونی آوازیں نکل رہی تھیں اور میری احتیاط رائگاں جا رہی تھی، کیونکہ زینے سے نکلنے والی آوازوں سے وہ لوگ یقیناً خبردار ہو گئے ہوں گے۔ میں نہایت چوکنے انداز میں زینے کی سیڑھیاں طے کر رہا تھا، مگر پھر بھی مجھے حیران یہ دھڑکا لگ رہا تھا کہ ابھی کہیں سے کوئی نادیدہ گولی آ کر میرا کام تمام کر دے گی۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے سسکیوں کی آوازیں سن رہا تھا، لیکن جب میں اوپر پہنچا تو وہ آوازیں یکے بے یک بند ہو گئیں۔ آنے والے لمحات کے تصور سے میرا دل اس تیزی سے دھڑکنے لگا جیسے کوئی زخمی پرندہ پنجرے میں پھڑپھڑا رہا ہو۔ اوپر فقط ایک کمرے میں روشنی تھی اور باقی 3 کمرے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ میں بے آواز قدموں سے چلتا ہوا روشن کمرے کی طرف بڑھا۔ اس وقت میں خود کو ہر قسم کے حالات کے لیے تیار کر لیا تھا۔ میں دروازے پر پہنچا تو وہ بالکل کھلا ہوا تھا۔ میں نے نہایت احتیاط سے کھلے ہوئے دروازے سے جھانک کر اندر دیکھا تو حیرت کا ایک اور شدید جھٹکا سا لگا۔ کمرہ خالی تھا۔ شاید وہ لوگ زینے سے ابھرنے والی آوازیں سن کر کہیں چھپ گئے تھے۔ البتہ اس کمرے کے کونے میں رکھی ہوئی ایک ویسے ہی شاندار مسہری رکھی ہوئی تھی جیسے میں نے نیچے کے ایک کمرے میں دیکھ چکا تھا۔ مسہری پر کوئی چادر اوڑھے سو رہا تھا، اس لیے یہ پتہ نہ چل سکا کہ وہ مرد ہے یا عورت۔ سونے والے کو دیکھ کر پہلا خیال جو میرے ذہن میں آیا وہ یہ تھا کہ سونے والے نے چیخوں کی آوازیں نہیں سنی کہ وہ ابھی تک لمبی تان کر سو رہا تھا۔ کمرے میں ویسا ہی ایک شمع دان تھا۔ ایسے شمع دان نیچے والے 2 کمروں میں بھی رکھے تھے۔ کمرے میں ایک میز اور ایک کرسی بھی رکھی ہوئی تھی، دونوں ہی سیاہ لکڑی کی بنی ہوئی تھی اور بے حد قدیم طرز کی تھی۔ یہ بات بھی نہایت حیران کن تھی کہ اس عمارت میں اب تک جتنی چیزیں بھی مجھے نظر آئی تھیں وہ سب کی سب بے حد قدیم تھیں۔ لیکن ایک اور بات جس نے مجھے حیرت زدہ کر دیا تھا یہ تھی کہ اس کمرے میں صدیوں کی گرد جمی ہوئی تھی۔ دیواروں کا پلستر بھی جگہ جگہ سے اکھڑا ہوا تھا اور اندر سے سیاہ اینٹیں جھانک رہی تھیں۔ چھت اور دیواروں کا رنگ امتداد زمانے کے باعث سیاہ پڑ چکا تھا۔ فرش پر مٹی کی موٹی تہیں جمی ہوئی تھی۔ اوپر نیچے دیواروں اور چھت پر ہر جگہ محیط مکڑیوں نے جالے تان دیے تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے اس کمرے میں صدیوں سے کسی ذی روح نے قدم نہیں رکھا، اور یہ حقیقت بھی تھی کیونکہ اگر کوئی بھی یہاں آتا تو فرش کی مٹی پر اس کے قدموں کے نشان ضرور نظر آتے، جبکہ پورے کمرے میں ایسا کوئی نشان نظر نہیں آ رہا تھا۔ حتیٰ کہ چوہوں اور دوسرے حشرات الارض کے نشانات بھی مفقود تھے۔ حیرت سے میرے قدم زمین میں گڑ کر رہ گئے تھے اور میرا ذہن بے شمار خیالات کی اماج گاہ بنا ہوا تھا۔ تو پھر چیخ اور قہقوں کی وہ آوازیں کہاں سے آئی تھی؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ مسہری پر سونے والا اس کمرے میں کیسے داخل ہوا؟ میرا ذہن کام نہیں کر رہا تھا۔ اور پھر سب سے عجیب بات جس نے میرا دماغ چکرا کر رکھ دیا تھا کہ کرسی، میز اور مسہری اس طرح صاف نظر آ رہی تھی جیسے انہیں کوئی استعمال کرتا ہو، اور تو اور مسہری پر جو کوئی سو رہا تھا اس کے اوپر اتنی صاف اور اجلی چادر دکھائی دے رہی تھی کہ اس پر داغ دھبا تو دور کی بات ہے ہلکی سی شکن تک نہ تھی۔ میرے اعصاب جھنجھنا اٹھے اور دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔
مجھے اب شک ہونے لگا کہ یہ مکان آسیب زدہ ہے، کیونکہ اس مکان کی کوئی چیز بھی ترتیب سے نہ تھی۔ چیخ کی آواز سے ظاہر تھا کہ یہاں کوئی تھا ضرور، تو کیا وہ آوازیں دوسرے کمرے سے آئی تھیں؟ لیکن پھر اس کمرے کی میز، کرسی اور مصحری کی صفائی کس نے کی اور کب؟ میں حیران ہو رہا تھا کہ یہاں رہنے والے کس قسم کے لوگ ہیں کہ انہوں نے میز کرسی کی صفائی کی لیکن باقی کمرے کو ایسے ہی چھوڑ دیا۔ کمرے کی پر اسرار حالت دیکھ کر میرا دل جیسے چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ اس سارے معاملے میں یقیناً کوئی نادیدہ قوت کار فرما ہے۔ میں نے بامشکل خود پر قابو پایا اور خدا کا نام لے کر کمرے میں داخل ہو گیا۔ پستول میرے دائیں ہاتھ میں تھا اور میری آنکھیں چاروں طرف دیکھ رہی تھی۔ دبے پاؤں چلتا ہوا میں وسط میں رکھی ہوئی میز کے پاس آ کر رک گیا۔ کمرہ کافی کشادہ تھا، وہ تقریباً 15 فٹ چوڑا اور اتنا ہی اونچا تھا۔ پہلے میں نے مصحری پر سوئے ہوئے بے خبر شخص کی طرف دیکھا، پھر چوکنے انداز میں چاروں طرف ایک نظر ڈالی، اور پھر میری نظریں اس پر اسرار اور قدیم شمع دان پر آ کر جم گئیں۔ اس میں 5 انچ لمبی موم بتیاں روشن تھیں، اور اس سفید روشنی میں وہ دیدہ زیب اور خوبصورت شمع دان سونے کی طرح جگمگ جگمگ کر رہی تھی۔ یہ شمع دان کمرے میں موجود ایک قدیم طرز کے آتش دان کے اوپر بنی ہوئی کارنس پر رکھا تھا۔ میں ٹکٹکی لگائے شمع دان کو دیکھنے لگا۔ ویسے اصولی طور پر سب سے پہلے مجھے سونے والے کے بارے میں جاننا چاہیے تھا، جو اتنی بھیانک آوازوں میں بھی آرام سے سویا ہوا تھا، لیکن شمع دان میں کوئی ایسی بات تھی جو مجھے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ دور سے وہ سونے کا نظر آ رہا تھا۔ میں چند قدم اور آگے بڑھتا کہ قریب سے دیکھ سکوں کہ وہ سونے کا ہے یا پیتل کا۔ کوئی آہٹ پیدا کیے بغیر میں شمع دان کے قریب پہنچا تو معلوم ہوا کہ وہ شمع دان صدیوں پرانا اور نایاب تھا۔ اس پر نہایت حسین نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ میں نے ذرا غور سے دیکھا تو خوشی سے میرا دل دھڑک اٹھا، اور تھوڑی دیر کے لیے میں سب کچھ بھول گیا۔ وہ شمع دان یقینی طور پر سونے کا تھا، اور اگر میرا اندازہ درست تھا تو اس کا وزن ایک سیر سے کسی طرح کم نہ تھا۔ ایسے ہی 2 شمع دان نیچے کے 2 کمروں میں بھی رکھے ہوئے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ میں بلا شرکت 3 سیر سونے کا مالک بن چکا تھا۔ ایک لمحے کو میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں میں اسے پرکھنے میں غلطی تو نہیں کر رہا۔ میں ایک چور تھا اور میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی تھیں۔ وہ یقینی طور پر سونا تھا، بہترین اور خالص سونا۔ میری آنکھیں خوشی سے چمکنے لگیں۔ واقعی لالچ بہت بری بلا ہے۔ میں تھوڑی دیر قبل کی وہ خوفناک صورتحال بالکل بھول چکا تھا۔ مجھے نہ وہ دہشتناک چیخیں یاد رہیں، نہ کہہ کے یاد رہے، نہ ہی وہ مصحری پر سونے والے حیرت انگیز انسان یاد رہا۔ میں نے پستول بائیں ہاتھ میں لیا اور دایاں ہاتھ شمع دان کی طرف بڑھایا تاکہ اسے اٹھا کر وزن کا صحیح اندازہ کر سکوں، لیکن اسی وقت میری نظر موم بتیوں کے شعلوں پر پڑی اور میرا ہاتھ جہاں تھا وہیں رک گیا۔ عجیب بات تھی کہ وہ شعلے بالکل ساکت تھے، حالانکہ ہوا کے زور سے ان شعلوں کو رقص کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ شعلے نرالے تھے۔ وہ اس طرح ساکت تھے جیسے موم بتیوں کے نہ ہوں بلکہ بجلی کے ہوں۔ یہ ایک غیر فطرتی بات تھی اور میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیوں ہے۔ ایک لمحے کے لیے میرا دل بے اختیار دھڑک اٹھا اور میں مبہوت ہو کر رہ گیا۔ میری نظریں ان عجیب و غریب ساکت شعلوں پر جمی ہوئی تھیں۔ اسی وقت پھر مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی پیچھے سے مجھ پر نظریں گاڑے ہوئے ہے۔ ایک لمحے کے لیے میرے خون کی گردش جیسے رک گئی اور اعصاب جواب دے گئے۔ میں ایک دم پیچھے گھوما، لیکن کمرے میں ہولناک ویرانی کے سوا کچھ نہ تھا۔ پورے کمرے بلکہ مکان پر اعصاب شکن خاموشی اور دماغ پاش سناٹے کے روح فرسا لمحوں کے سحر کے سوا صرف مختلف حشرات الارض کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ بظاہر تو وہاں کچھ نہ تھا، مگر مجھے پورا یقین تھا کہ کوئی مجھے ضرور دیکھ رہا تھا۔ یقیناً کوئی غیبی قوت مجھ پر نظر رکھے ہوئی تھی، لیکن مجھے یوں لگتا تھا کہ اس پر اسرار عمارت کے در و دیوار مجھے گھور رہے ہوں۔ البتہ سونے والا اسی طرح سو رہا تھا۔ اس عرصے میں نہ چیخ کی آواز دوبارہ سنائی دی، نہ سسکیوں کی۔ اب میری نظریں مصحری پر لگی ہوئی تھی۔ دل اور دماغ میں عجیب سی سنسناہٹ ہو رہی تھی۔ سونے والے کے بارے میں کئی سوالات ذہن میں گونج رہے تھے، اور میں ہر قسم کی صورتحال کے لیے خود کو تیار کرتا آہستہ آہستہ مصحری کی طرف بڑھنے لگا تاکہ چادر اتار کر دیکھ سکوں کہ کون سو رہا ہے۔ لیکن ابھی میں نے مصحری سے کچھ دور ہی تھا کہ اچانک دروازے کے چرچرانے کی آواز سن کر سر تا پال لرز کر رہ گیا، اور میرے بڑھتے ہوئے قدم فوراً رک گئے۔
तेजी से मुड़कर जो ही मैंने दरवाजे की तरफ देखा तो अपनी जगह मुंजमद होकर रह गया। आंखें फटी की फटी रह गईं और दिल जैसे दहशत और खौफ के समंदर में डूबने लगा। शाह बलूत की लकड़ी का वो भारी दरवाजा चरचराहट की भयानक आवाज के साथ आप ही आप बंद होता जा रहा था। इसी वक्त मेरे जिस्म का खून जैसे खुश्क हो चुका था। जब दरवाजा एक धमाके से बंद हुआ तो मुझे अचानक जैसे होश आ गया। मैं भागता हुआ दरवाजे पर पहुंचा और इसे खोलने की दीवानावार कोशिश करने लगा, मगर बेसूद यूं लगता था जैसे दरवाजा किसी ने बाहर से बंद कर दिया हो। लेकिन मैं खुली आंखों से दरवाजे को खुद ब खुद बंद होते देख चुका था। अब तो मैं बुरी तरह घबरा गया। अब शको शुबाहत की कोई गुंजाइश ही न रही कि मकान आसिफ ज़दा है। आसिफ का ख्याल आते ही मेरी पेशानी पसीने से तर हो गई। बचपन में सुनी हुई जिन भूतों और चुड़ैलों की 20 कहानियां एक एक करके याद आने लगीं और बेख्तियार मेरे हाथ पांव कांपने लगे। अब मुझे अपनी गलती का शदीद एहसास हुआ कि यहाँ आकर मुझसे ज़बरदस्त भूल हुई है। लेकिन अब तीर कमान से निकल चुका था। मगर नहीं, मुझे अब भी यहाँ से निकलने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन किस तरह? मैंने चारों तरफ कमरे में नजर दौड़ाई। बस ले देकर एक खिड़की ही थी जो इमारत की अकब में खुलती थी। मैं बेख्तियार खिड़की के पास पहुंचा और इसे खोला तो जमीन 25 से 30 फुट नीचे नजर आई। यानी खिड़की के रास्ते नीचे पहुंचना भी मुमकिन नहीं था, क्योंकि रस्सी वगैरह भी ना थी और जाहिर है कि छलांग भी नहीं लगाई जा सकती थी। मैंने बेचैन होकर खिड़की की दाईं तरफ देखा तो थोड़े फासले पर दूसरे कमरे की खिड़की नजर आई। ये मेरी खुशकिस्मती थी कि खिड़कियों के ऊपर नीचे छज्जे बने हुए थे, इसके जरिए दूसरी खिड़की तक पहुंचा जा सकता था। मैं किसी हद तक मुतमईन हो गया कि खतरे के वक्त कम से कम इस कमरे से तो निकला जा सकता है। मगर अफसोस मुझे ये मालूम न था कि यह भयानक इमारत मेरे लिए एक ऐसा कैद खाना बन चुकी है जहाँ से निकलना बेहद मुश्किल हो गया है। लेकिन मैं ये भी सोच रहा था कि इस कमरे से निकलकर मैं दूसरे कमरे में ही जा सकता था, इस इमारत से तो नहीं निकल सकता था। न जाने क्यों मुझे यूं लगता था कि मैं एक ऐसी भूल भुलैया में फंस चुका था जिसका हर रास्ता जहन्नुम की तरफ जाता था। अचानक फिर मसहरी पर सोने वाले का ख्याल आया और मैं खिड़की से पलटकर मसहरी की तरफ बढ़ा। मसहरी के पास पहुंचकर मैंने डरते डरते हाथ बढ़ाया और इसकी सर से चादर हटा दी। लेकिन चादर हटते ही बेख्तियार मेरे मुंह से तेज चीख निकल गई और मैं बुरी तरह उछलकर कई कदम पीछे हट गया। मारे दहशत के मेरा रूं कांप उठा, आंखें खौफ से फैल गईं और मेरे हवास जवाब दे गए। मैंने देखा कि वो एक औरत की लाश थी, लेकिन इस हालत में कि इसकी गर्दन कटी हुई थी और खून इससे तेजी से निकल रहा था जैसे इसे अभी अभी कत्ल किया गया हो। इसकी कटी हुई गर्दन के मुख्तलिफ हिस्से फड़क रहे थे, लेकिन हैरत अंगेज बात यह थी कि इसका सर गायब था। तो क्या वो चीखें इस औरत की थीं? मगर वो आवाजें तो कुछ देर कबल सुनाई दी थीं, जबकि तेजी से उबलता हुआ खून बता रहा था कि इस औरत को 3-4 मिनट पहले कत्ल किया गया है। मेरा दिल खोपड़ी में धड़कने लगा और जिस्म का एक एक रोंगटा खड़ा हो गया। इस वक्त मुझ पर जो कुछ गुजर रही थी इसे लफ्जों में बयान करना नामुमकिन था। बस यूं लग रहा था जैसे मेरे जिस्म का सारा खून किसी ने निचोड़ लिया हो। मेरा दिमाग सुन्न हो चुका था और मेरी सोचने की सारी सलाहियतें बेकार हो चुकी थी। जाहिर था कि औरत को इसी वक्त कत्ल किया गया था, मगर कैसे? यहाँ तो मेरे अलावा कोई दूसरा आया ही नहीं। मैं काफ़ी देर से इस कमरे में मौजूद था जिस वक्त मैंने वो चीखें सुनी थी। अगर इस औरत को इस वक्त कत्ल किया गया होता तो उस वक्त तक औरत का सारा खून निकल चुका होता। नहीं, ये नामुमकिन है। इसको अभी अभी कत्ल किया गया है, मगर कत्ल किसने किया है? क्या वो कोई माफूकुल फितरत हस्ती थी जो मुझे नजर ना आ सकी? यकीनन यही बात है, लेकिन इसका सर तो यहीं होना चाहिए था। तो क्या कातिल सर भी अपने साथ ले गया? मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था। अब मुझे अपनी जिंदगी भी खतरे में नजर आने लगी। ये नादीदा कातिल तो मुझे भी कत्ल कर सकता है। ये ख्याल आते ही मैं बेख्तियार भागता हुआ एक बार फिर दरवाजे पर गया और इससे जोर आजमाई करने लगा, मगर दरवाजे को ना खुलना था ना खुला। अब मैं बुरी तरह खौफजदा हो गया था। मुझ में लाश को दोबारा देखने की हिम्मत भी न थी। न इतनी हिम्मत थी कि इसे फिर चादर से ढांप देता। या इलाही, ये मैं किस मुसीबत में फंस गया। इस खतरनाक जगह पर तो मैं आराम से खड़ा भी नहीं हो सकता, बैठना तो दूर की बात है। मैं मेज के पास खड़ा सोच रहा था कि अब क्या करूं, कहाँ जाऊं। मैं इन्हीं सोचों में गुम था कि अचानक मेरी नज़र फर्श पर पड़ी और मैं इस तरह चौंक कर पीछे हटा जैसे मेरे आगे मौत खड़ी हो
وہ منظر ہی اتنا انوکھا اور حیرت ناک تھا کہ میرے دل کی دھڑکن رکنے لگی۔ میں دیکھ رہا تھا کہ مجھ سے 2 فٹ کے فاصلے پر فرش کی مٹی پر پورا اسرار انسانی قدموں کے نشانات بنتے چلے جا رہے تھے، یوں جیسے کوئی انسان فرش پر چل رہا ہو، مگر وہاں کوئی انسان تو کیا، ایک مکھی تک نظر نہیں آ رہی تھی۔ کمرہ بالکل خالی تھا، مگر نشان برابر بنتے چلے جا رہے تھے، اس طرح کہ آگے آگے نشان بنتے جا رہے تھے اور پیچھے سے مٹتے جا رہے تھے۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے ان عجیب و غریب نشانوں کو دیکھ رہا تھا جو کمرے کے دروازے کی طرف جا رہے تھے۔ میرا دل خشک پتے کی طرح لرز رہا تھا اور آنکھیں جیسے حلقوں سے باہر نکل رہی ہوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ نشان دروازے تک پہنچا۔ اچانک دروازہ کھلا، جیسے کسی نادیدہ ہاتھ نے اسے کھولا ہو۔ وہ نشانات باہر نکلتے چلے گئے۔ دروازہ اب آہستہ آہستہ بند ہونے لگا۔ یکایک مجھے ابھی خیال آیا کہ یہ میرے لیے سنہری موقع ہے، مجھے بھاگ جانا چاہیے۔ میں بجلی کی تیزی سے بھاگتا ہوا دروازے تک پہنچا تھا کہ دروازہ ایک جھٹکے سے بند ہو گیا اور میں اپنے ہی زور سے دروازے سے ٹکرا کر نیچے گر گیا۔ کافی زور کی چوٹ لگی تھی۔ چند منٹ تک تو اٹھنے کی سکت ہی نہ رہی اور میں اسی طرح زمین پر پڑے پڑے لمبے لمبے سانس لینے لگا۔ میں کچھ اس انداز میں زمین پر گرا ہوا تھا کہ میری پشت دروازے کی طرف تھی اور میرا چہرہ میز، کرسی اور مظہری کی طرف تھا۔ دفعتاً خوف سے میری بری حالت ہو گئی جب میں نے ایک لمبے سانپ کو مظہری کے نیچے سے نکلتے دیکھا جو دروازے کی جانب سے بڑھ رہا تھا جہاں میں گرا ہوا تھا۔ میرے منہ سے ایک چیخ نکلی اور میں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ حالانکہ روشنی کافی تیز تھی لیکن میں اسے سانپ ہی سمجھا تھا، مگر اب جو غور سے دیکھا تو وہ خون کا ریلا تھا جو عورت کے جسم سے بہہ کر مظہری کے نیچے جمع ہو گیا تھا اور اب وہاں سے ریلے کی شکل میں دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ میری جان میں جان آئی اور میں دروازے سے ہٹ کر کھڑا ہو گیا، مگر یہ اطمینان کا فقط ایک لمحہ تھا جو مجھے نصیب ہوا۔ دوسرے ہی لمحے میرے ہوش اڑ گئے جب میں نے یہ دیکھا کہ وہ خون دروازے سے ہٹ کر میری طرف بڑھا چلا آ رہا ہے۔ اب بھی وہ منظر میرے رونگٹے کھڑے کر دیتا ہے۔ میں چیخیں مارتا ہوا چاروں طرف گھوم رہا تھا اور وہ خون سانپ کی مانند میرا پیچھا کر رہا تھا، مگر میں بھاگ کر جاتا بھی تو کہاں جاتا، کوئی جائے پناہ تو نہیں تھی۔ لہٰذا کچھ دیر میں دیوانوں کی طرف بھاگتا رہا، پھر بے اختیار ہو کر کھڑکی پر چڑھا اور احتیاط سے چھجے پر پاؤں رکھتا ہوا دوسرے کمرے کی کھڑکی کی طرف بڑھا۔ حیران مجھے یہی خوف رہا کہ چھجا ٹوٹ نہ جائے کیونکہ عمارت بہت قدیم تھی، مگر شاید قدرت کو میری زندگی منظور تھی کہ یہ داستان آپ کو سنانے کے لیے زندہ بچ گیا۔ ویسے یہ بات تو ظاہر ہے کہ وہ خون مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا، لیکن اس وقت خوف اور دہشت نے کچھ اس طرح مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا کہ میرے ہوش گم تھے اور بھاگنے کے سوا مجھے کچھ اور نہیں سوچ رہا تھا۔ میں آسانی سے کھڑکی میں سے گزر کر دوسرے نمبر کے کمرے میں کود گیا۔ میں نے پینسل ٹارچ چلا کر کمرے کا جائزہ لیا۔ یہ دیکھ کر دل کو کافی اطمینان ہوا کہ کمرہ خالی تھا، لیکن اس شیطانی عمارت کے چپے چپے پر دہشت کی حکمرانی تھی۔ یہاں کسی لمحے بھی کچھ نہ کچھ ہو سکتا تھا۔ کچھ دیر تک میں ایک جگہ کھڑا اپنی سانسیں درست کرتا رہا۔ پے در پے ہونے والے ان دہشت ناک واقعات نے میری جان نکال دی تھی اور ٹانگوں میں کھڑے ہونے کی سکت بھی نہ تھی۔ دماغ ابھی تک سنسنا رہا تھا اور دل قابو میں نہ تھا۔ مجھے حیرت تھی کہ ایسی بھیانک عمارت کو محلے والوں نے نظر انداز کر دیا تھا۔ اس کمرے میں مکمل اندھیرا تھا، لہٰذا میں نے ٹارچ روشن کیے رکھی۔ یہ کمرہ پہلے کمرے کی نسبت کچھ صاف تھا، گو یہاں پر رکھی ہوئی سب چیزیں بھی گرد آلود تھیں۔ فرش پر مٹی بھی جمی ہوئی تھی، دیواروں کا پلستر بھی جگہ جگہ سے اکھڑا ہوا تھا، مگر یہاں مکڑی کے جالے بہت کم تھے۔ ایک جگہ کارنرز پر ویسا ہی پراسرار شمع دان رکھا ہوا تھا، اس میں بالکل سالم شمعیں بھی چل رہی تھیں۔ چونکہ پینسل ٹارچ کی روشنی محدود تھی اس لیے میں نے سوچا کہ شمع دان کو جلانا چاہیے، لیکن پھر خیال آیا کہ کیسے جلاؤں۔ اچانک مجھے یاد آیا کہ میری جیب میں سگریٹ کا پیکٹ اور ماچس موجود ہے۔ میں نے ماچس نکال کر تیلی جلائی اور شمع دان کی طرف بڑھا، مگر بڑھتے بڑھتے رک گیا۔ مجھے خیال آیا کہ ان عجیب و غریب موم بتیوں کے شعلے ساکت رہتے ہیں اور عام شعلوں کی طرح ان پر ہوا کا بھی کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اسی وقت جلتی ہوئی تیلی انگلیوں کو چلانے لگی اور میں نے گھبرا کر اسے پھینک دیا۔ میں سوچنے لگا کہ یہ شمع دان بھی یقیناً شیطانی قوتوں کے زیر اثر ہے، تبھی تو ان کے شعلے عام شعلوں کی طرح گھٹتے بڑھتے نہیں ہیں، ورنہ ہوا چاہے بالکل ہی رکی ہوئی کیوں نہ ہو پھر بھی عام شعلے رقص کرتے رہتے ہیں۔ حالانکہ یہ شمع دان سونے کے تھے، مگر اب ان سے بھی مجھے خوف محسوس ہو رہا تھا۔
میں نے سوچا کہ اگر ٹارچ مسلسل روشن رہی تو اس کے سیل ختم ہو جائیں گے، اور پھر ٹارچ کی روشنی اتنے بڑے کمرے کا احاطہ کرنے میں ناکام تھی۔ پھر مکان میں مجھے نہ جانے کتنی دیر رکنا پڑے، اس لیے مجھے کوشش کرنی چاہیے۔ لہٰذا میں نے پھر ایک تیلی جلائی اور ڈرتے ڈرتے ایک موم بتی روشن کر دی۔ مگر اسی وقت میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس ایک موم بتی کے شعلے نے پھیل کر چاروں موم بتیوں کو روشن کر دیا۔ پھر پانچوں موم بتیاں روشن ہوتے ہی ان کے شعلے اس طرح ساکت ہو گئے جیسے وہ بجلی کے ہوں۔ پہلے جب لوگ آسیب اور جن بھوتوں کی باتیں کیا کرتے تھے تو میں ان پر ہنستا تھا، لیکن اب جب کہ خود میرا ان سے واسطہ پڑا تو پتہ چلتا تھا کہ آسیب کیا چیز ہوتی ہے۔ خدا ایسے برے لمحے دشمن کو بھی نہ دکھائے۔ آج کی رات مجھ پر جو کچھ گزری تھی اس کا ایک ایک لمحہ میرے لیے ناقابل بیان اذیت تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس پر اسرار عمارت کے یہ جن بھوت اگر مجھے مارنا ہی چاہتے ہیں تو ایک دم ہلاک کیوں نہیں کر دیتے؟ یہ مجھے تڑپا تڑپا کر کیوں مارنا چاہتے ہیں؟ اس منحوس عمارت کی ہر چیز پر اسرار تھی، پر اسرار اور انوکھی۔ میں سوچنے لگا کہ اگر میں یہاں سے زندہ بچ کر نکل گیا تو بلا شبہ وہ میری نئی زندگی ہوگی، مگر مجھے ایسی کوئی امید نہ تھی کہ میں یہاں سے زندہ سلامت واپس جا سکوں گا۔ شمعدان کی روشنی میں کمرہ اب صاف نظر آ رہا تھا۔ ایک طرف سیاہ لکڑی کی بنی ہوئی الماری رکھی تھی جس کے دروازے بند تھے۔ اس کے دروازے پر خوبصورت نقش و نگار بنے ہوئے تھے۔ درمیان میں ایک بھاری میز اور اس کے ارد گرد 2 کرسیاں رکھی ہوئی تھیں۔ ایک طرف دیوار میں ایک دروازہ نظر آ رہا تھا جو شاید تیسرے کمرے میں کھلتا تھا۔ میں نے بیرونی دروازے کی طرف دیکھا تو اندر سے اس کی کنڈی کھلی ہوئی تھی۔ میں پہلے ہی بہت خوفزدہ تھا، لہٰذا میں نے پہلے دروازے کی کنڈی اندر سے لگا دی تاکہ کوئی اور مصیبت اندر داخل نہ ہو پائے۔ میں واپس آ کر ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس بھاگ دوڑ نے مجھے بے حد تھکا دیا تھا، اور رہی سہی کسر خوف اور دہشت نے پوری کر دی تھی۔ اب چند لمحات مجھے سکون کے ملے تو بھوک اور پیاس کا احساس ہوا۔ مجھے بڑی شدت کی بھوک لگی تھی، کاش میں گھر سے کھانا کھا کر آتا، مگر اب برداشت کرنا پڑا۔ اسی وقت میری نظر بند الماری پر پڑی اور میرا تجسس جاگ اٹھا۔ میں نے سوچا کہ اسے کھول کر دیکھنا چاہیے، ممکن ہے اس میں ہیرے جواہرات یا کوئی قیمتی چیز بند ہو۔ اس وقت پہلی بار مجھے علم ہوا کہ انسان فطرتی طور پر لالچی ہوتا ہے۔ حالانکہ اس وقت میری جان پر بنی ہوئی تھی، مگر ایسے خوفناک حالات میں بھی مجھے ہیرے جواہرات کی تمنا تھی۔ میں کرسی سے اٹھ کر الماری کے قریب پہنچا تو چونک گیا۔ الماری کے دونوں پلڑے بند تھے، مگر اس کی کنڈی پر ایک خوفناک سیاہ مکڑی بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میرے ہاتھ پاؤں پھول گئے اور میں کانپ کر رہ گیا۔ عام حالات میں شاید نہ ڈرتا، مگر اس پراسرار عمارت میں ہر طرف موت ہی موت مختلف شکلوں میں گھوم رہی تھی، اس لیے اب مجھے عمارت کا چپا چپا اپنا دشمن لگ رہا تھا۔ لہٰذا اس عجیب مکڑی کو دیکھ کر میں گھبرا گیا تھا۔ ویسے بھی یہ پراسرار مکڑی جسامت میں کافی بڑی تھی، اندازاً 6 انچ کے قریب۔ ویسے الماری کھولنے کی مجھے خاص ضرورت تو نہ تھی، مگر اس مکڑی کی موجودگی میں مجھے سکون کیسے مل سکتا تھا؟ لہٰذا میں نے ہاتھ پیر ہلا کر اسے بھگانے کی کوشش کی، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ میں ہاتھ ہلا ہلا کر تھک گیا، لیکن وہ کریہا مکڑی اپنی جگہ سے ہلی تک نہیں۔ اب تو مجھے اور زیادہ خوف محسوس ہوا کہ آخر اس مکڑی کی مرضی کیا ہے۔ مشکل یہ تھی کہ اس کمرے میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی جس سے میں مکڑی کو بھگا سکتا۔ ادھر میں اس کے قریب بھی جانا نہیں چاہتا تھا کیونکہ ہو سکتا تھا کہ وہ اپنے قریب پا کر مجھ پر حملہ کر دیتی۔ ویسے سچی بات یہ تھی کہ اس آسیب زدہ عمارت میں رونما ہونے والے پے در پے واقعات نے مجھے اس قدر بکھلا دیا تھا کہ اب میں اپنے اندر اس مکڑی سے مقابلہ کرنے کی بھی ہمت نہیں پا رہا تھا۔ دوسری طرف اس بھاگ دوڑ اور حیرت ناک واقعات نے میرے جسم کا سارا خون خشک کر دیا تھا۔ اب بھوک، پیاس، خوف اور دہشت نے میرے جسم سے جیسے ساری طاقت نچوڑ لی تھی، اس لیے میں زیادہ اچھل کود بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ادھر یہ مکڑی الماری کی کنڈی سے اس طرح چمٹی ہوئی تھی کہ کہیں ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اچانک ایک نئے خیال نے مجھے اور دہشت زدہ کر دیا۔ میں سوچنے لگا کہ ایسا تو نہیں کہ اس پراسرار عمارت کے مافوق الفطرت قوتوں نے اس مکڑی کو اس الماری کی حفاظت پر مامور کر دیا ہو۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ الماری میں کوئی ایسی چیز ہے جو قیمتی ہو سکتی ہے، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس مکڑی کو صرف مجھے دہشت زدہ کرنے کے لیے بھیجا گیا ہو۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔